और आप चाचा को देख सकते हैं। चाचा अस्सलाम वालेकुम। चाचा खैर? चाचा ने भी बड़ा अच्छा सा कोट पहन लिया है, इसके अलावा टूपी अच्छी सी पहन ली है। चाचा जा रहा हूँ ये मेरा देवल ने बजारी यूनिवर्सिटी द एडमिनिस्ट्रेशन ने एग्जामिनेशन ने दागे मखे दादा خسته خسته گلونه را خطری دیوست ده دی سلوم ده ده گلونه بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم بیک ٹو اندر نیو ولاگ تنویر کے ولاگ میں آپ سب کا ویلکم کرتے ہیں جس نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا چینل کو سبسکرائب کریں اور پیج کو فالو کریں اور ویڈیو اگر پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں میرے ساتھ ہے وسیم وسیم ہاؤ آر یو فائن خی برابر کورکلی کیا مانو جی ہاں تو بس ہم جا رہے ہیں میرے ساتھ ہے وسیم اور میں ہوں آپ وسیم کے ہاتھ میں یہ سلینڈر دیکھ سکتے ہیں تو یہ بھروانا ہے اس کے علاوہ ہم اس کے لیے گھی بھی لینا ہے اور بھی بہت سارا سودا ہے جو ختم ہو چکا ہے وہ لینا ہے ہم دونوں نے جانا ہے بازار وہاں پہ سودا کریں گے سبزی وغیرہ بھی لے لیں گے اور اس کے علاوہ آپ کو میں یہ بتاتا چلوں کہ شرنگل کا موسم بہت ہی ٹھنڈا ہو چکا ہے تو اس وقت کے بعد چادر اور کوٹ کے بغیر نکلنا مشکل ہو جاتا ہے اور اگر سر پہ یہ ٹوپی نہ ہو تو سر میں درد بہت زیادہ ہو جاتا ہے ان لوگوں کا تو ماشاءاللہ سر کے اوپر اتنا موٹا سا کپڑا چڑھا ہوا ہے اس وجہ سے یہ ٹوپی وغیرہ نہیں پہنتا لیکن میرا سر کمزور ہے اس پہ درد بہت جلدی آ جاتا ہے تو خیر آپ وسیم کو ماشاءاللہ کہیے گا اور میرے لیے دعا کرے گا کہ ہم یہ شرنگل کی ٹھنڈ ہم 3 سال سے برداشت کر رہے ہیں اور یہ چھوٹا سال ہے انشاءاللہ 1.5 مہینہ ہے یہ بھی گزر جائے گا اور آپ چاچا کو دیکھ سکتے ہیں چاچا السلام علیکم چاچا خیر چاچا نے بھی بڑا اچھا سا کوٹ پہن لیا ہے اس کے علاوہ ٹوپی اچھی سی پہن لی ہے چاچا جا رہا ہوں یہ میرے دوست ہے ہاں میرے دوست ہے تو یہ میری فیملی والے آپ دیکھ سکتے ہیں تو خیر یہ بندہ بڑا سیدھا جا رہا ہے کیوں یہ دو تم اتنا سیدھے کیوں جا رہے ہو ہائے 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 وہ ماتا بکلا کلا موریا وٹا پکا والا نہ نشتا ماتا بکلا کلا موریا وقت سکا والا او د قصې سره به دا یو ټپه کوله عالمه یو تر بل زارېږئ دنیا د غم ټالۍ وهي ورانه به شي نه نو د یو بل نه به زارېږو او دلته ښایسته ښایسته ګلونه دا تاسو کتلی شئ یونیورسټۍ دا اډمنسټریشن دی ایگزامینیشن دی د هغې مخې ته دا ښایسته ښایسته ګلونه راختلي دي اوس د دې سلوم دی دې ګلونو ډمبرګلې نه ډمبرګلې خو نه دی دا بل څه شی دی نمبر گولے دے دا پا جمعی کے راوٹو کی گی مطلب دا سی خیستہ خیستہ راشی ہو پا گرمائی کے نئے البتہ تا سو تا ما بلو رز ہم خولے وے دا گراؤنڈ دا حل اتنا پیلا پڑ چکا ہے نا کیس ٹیکش بیش اسی بیچ میں جائیں گے نا تو آپ گراؤنڈ کو دیکھ سکتے ہیں گراؤنڈ بالکل پیلا پڑ چکا ہے کیونکہ گرینری ختم ہو جاتی ہے نا یہ آٹم کا موسم ہے خزان جسے کہتے ہیں یہ سردی کا ویلکم ہوتا ہے اور خزان کا موسم ہوتا ہے تو اس وجہ سے یہ ساری چیزیں پیلی پڑ جاتی ہیں السلام علیکم جی خیر برابر باقی یہاں پہ میں آپ لوگوں کو انشاءاللہ کل دکھاؤں گا کل کا ولاگ میں صبح سے سٹارٹ کروں گا کیونکہ میں ابھی آیا ہوا ہوں نا تو صبح میں کلاسز کے لیے جلدی جاتا ہوں ولاگ سٹارٹ نہیں کرتا تو یہاں پہ یہ ہارڈ بال کے میچز ہوتے ہیں یہ پچ اچھا سا بنا ہوا ہے اور یہاں پہ بہت زیادہ کراؤڈ ہوتا ہے نا اسکول والے آ جاتے ہیں تو انشاءاللہ کل میں آپ لوگوں کو وہ دکھاؤں گا کراؤڈ دے خوقی گی کا نا ہاں کراؤڈ خود زیادہ خوقی گی نو ڈیر خلق راغلی بہت سارے لوگ آئے ہوئے ہوتے ہیں تو انشاءاللہ کل میں آپ لوگوں کے ساتھ وہ شیئر کروں گا عبیدہ منانا جی سنگ ہے برابر ہاں جی تو خیر اب ہم اے ٹی ایم سے پیسے نکلوائیں گے اور اس کے بعد بازار جائیں گے تو جو بھی ہوتا ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں تو اسٹے وتھ تنویر یہاں پہ ڈالیں گے گیس یہ مشین چل رہا ہے یہاں پہ گیس پڑا ہوا ہے اور یہاں پہ اس میں گیس ڈلے گا نا کہ بتا سنگ ہے برابر تو ویڈیو بنے فیس بک اور یوٹیوب گو رہے ہاں ان شاء اللہ سنی نقیب ہے ہمارا دوست تو پواد ہے لیکن پواد ہے نہیں تو بس مشرد سنگ ہے تیار ابھی سو رہے چرا کرے بولے نہیں بھائی سو رہا آواز دن نہ رکھ یہ مشر ہے کیمرے کے سامنے چپ اور پھر تم سمجھ گئے نا
तो खैर यहां पे गैस डालेंगे और फिर जाएंगे वापस। यहां से लेंगे घी और चावल, वो वहां पे हमारे लिए तोल रहा है, तो यहां से हम घी और चावल लेकर जाएंगे वापस। ये है मशरूर, मैंने आप लोगों से मिलवाया था, और ये है वो हमारा मशर। तो खैर ये घी लेंगे यहां से, और गैस भर चुका है, और फिर यहां से जाएंगे वापस। नो सौदा मरावड़ा, सौदा लेकर आए, अपने रूम पहुंचा तो ये बंदा कह रहा है कि जाएंगे वाक के लिए। बुरहाना जी जो वाकला इंशाल्लाह जो पास करना बस थे मैंने वक्त की जो। हां तो चलिए चलते हैं वाक के लिए, क्योंकि सेहत बनाना भी मतलब जरूरी है, और आपके भाई का पेट भी निकला हुआ है, तो ये ऐसी वजह नहीं है, बल्कि मैं ओसीडी के ड्रग्स ले रहा हूं ना। मैंने आप लोगों को शेयर के साथ शेयर किया था कि मैं मेडिसिन ले रहा हूं, तो उसकी साइड इफेक्ट्स में से सबसे बड़ा और सबसे पहला जो साइड इफेक्ट है वो है ओबेसिटी, तो मतलब इससे वजन बढ़ता है। तो खैर मैं दिल छोटा नहीं करता, इंशाल्लाह वापस रिकवर हो जाऊंगा, जब मेडिसिन बंद हो जाएंगे तो इंशाल्लाह आपका भाई फिर से फिट हो जाएगा। आप लोग पिक्चर्स में देखते रहे होंगे कि आपके भाई का पेट निकला हुआ है, तो खैर वॉक करेंगे तो इंशाल्लाह फिट हो जाएंगे, फिर आप लोगों से मिलते हैं। موبائل پہ دیکھ رہے تھے تو پاکستان نے افغانستان میچ ہار گیا، ہم اس پہ نہیں خوش ہیں، لیکن ہمارے لیے چانس بن گیا۔ افغانستان خلاف نو ما میک سول ډیر ستړی وکړه، یو خبره دویمه دا چې پاکستان ته چانس جوړ شو، کدا افغانستان ګټلې نو پاکستان ته ټوپ کیک آؤٹ کېدو۔ سو جنرال موبین ته وایوس راټی ولګیا ولګیا هټ گیم وګر میک سول یو هاف ون اور هارتس۔ سو بس یہ لاگ یہی تک تھا، اس لاگ کو یہی پہ ختم کرنے ہیں۔ پرویر کو دیجیے اجازت، خاد آباد رہیے، اللہ حافظ۔